बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्वारंटाइन स्कूल में खुश आमदेद। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का सबक रिश्ता नाता हम पढ़ चुके हैं। आज हम इस सबक से मुताल्लिक़ मश्क करेंगे और ये देखेंगे कि इसका मरकज़ी ख़याल, खुलासा और इक़्तिबासात की तशरीह किस तरह से की जाएगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस सबक के मरकज़ी ख़याल के बारे में। सबक का मरकज़ी ख़याल आप कुछ इस तरह से तहरीर कर सकते हैं। इंसान एक माशरती हैवान है जो अपनी फ़ितरत में जमाती ज़िंदगी का मोहताज है। बग़ैर इज्तिमाइयत और रिश्ता नाता उसकी ज़िंदगी गुजारना मुमकिन नहीं। इंसान पैदाइश से लेकर मौत तक मुआशरे का मोहताज है। ज़रा गौर करें तो ये बात समझ में आती है कि हर फ़र्द और रिश्ता एक दूसरों की ज़िंदगी के ऊपर असरअंदाज होता है और उनसे ख़ुद भी मुतासिर होता है। माशरे में इंसान का बेशुमार लोगों और रिश्तेदारों से राब्ता होता है और तमाम ही इंसान दूसरे इंसानों से इन रिश्ते नातों और रवाबित से मुंसलिक होते हैं। माँ बाप को अपने बच्चे की मोहब्बत ना हो तो उसकी परवरिश उनके लिए मुमकिन नहीं। इसी तरह बहन भाई, चचा फूफी, दादा दादी वग़ैरह तमाम रिश्तेदार जो हर तरह से हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी में माविन और मददगार होते हैं, इंसानों की ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी हैं और इंसानों को चाहिए कि उन तमाम रिश्तों का अदब, एहतराम और इज़्ज़त हिफ्ज़ मरातिब के हिसाब से करें। ये तो हुआ मरकज़ी ख़याल। अब बात कर लेते हैं ख़ुलासे की। ख़ुलासे में आपको इस सबक को आसान अल्फाज में मुख्तसर करके लिखना है। याद रखिएगा कि जो ख़ुलासा आप तहरीर करेंगे वो 1.5 सफ़े का होना चाहिए। इससे ज़्यादा बड़ा ख़ुलासा लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है। अब बात कर लेते हैं सवालात और उनके जवाबात के बारे में। तो यहाँ पर पहला सवाल है, क़ानून अदब से क्या मुराद है? रिश्तों की इज़्ज़त और एहतराम उनके हिफ्ज़ मरातिब के हिसाब से करने को क़ानून अदब कहते हैं। हर वो रिश्ता जो पैदाइशी तौर पर इंसान को दुनिया में आकर मिला है, वो इस बात का मुतक़ाज़ी है कि उसकी इज़्ज़त की जाए, उसका एहतराम किया जाए और उससे मोहब्बत भी की जाए। इन्हीं उसूलों को जो दुनिया के अंदर रिश्तों को आपस में बाहम मजबूत करने के लिए मुतय्यन किए गए हैं, उन्हें क़ानून अदब कहा जाता है। सवाल नंबर 2 है, दुनिया की बहबूद के लिए कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं? तो इसका जवाब कुछ यूँ है कि अदब, ताज़ीम और मुरव्वत दुनिया की बहबूद और कारोबार के लिए नागुज़ीर हैं। अगर हम किसी के साथ बेअदबी या बेइज़्ज़ती या बेतवज्जही से पेश आएंगे तो हम ज़िंदगी में नाशाद व नामुराद रहेंगे और कोई भी हमारी इज़्ज़त नहीं करेगा। जैसा कि मिसल मशहूर है, जैसा करोगे वैसा भरोगे। उसके बाद सवाल है, अगर बुज़ुर्ग तुमसे खुश होंगे तो क्या होगा? इसका जवाब कुछ यूँ होगा कि अगर बुज़ुर्ग तुमसे खुश होंगे तो खुदा तुमसे खुश होगा और तुम्हारे ऊपर अपनी मेहरबानियों और नेमतों के दरवाज़े खोल देगा और तुम दुनिया और आखिरत में खुदा की खुशनुदी, रज़ा और उसकी अता की गई नेमतों से फैज़याब होगे। और जब तुम बड़े होगे तो उसी तरह तुम्हारे छोटे भी तुम्हारी खिदमत करेंगे, इज़्ज़त करेंगे और ख़याल करेंगे और ये सिलसिला इसी तरह से जारी रहेगा। उसके बाद सवाल है कि माँ बाप की इताअत किस तरह से करनी चाहिए? माँ बाप की इताअत करने के लिए ज़रूरी है कि हमेशा उनकी खिदमत में हाज़िर रहा जाए और उनकी मर्ज़ी और खुशनुदी को हासिल करने के लिए मेहनत की जाए और उनकी हुक्म अदूली ना की जाए और जो वो हुक्म दें फ़ौरन उसके ऊपर अमल किया जाए और माँ बाप की किसी बात के ऊपर भी उफ़ ना की जाए। यहाँ पर हम आपको एक बहुत ज़रूरी बात की याद दहानी करवाएंगे कि ये तमाम सवालात जो यहाँ पर दिए गए हैं आपकी किताब में और जो आपके पर्चे में भी आते हैं, ये बहुत आसान है। कोशिश कीजिए कि इनके जवाबात आप अपने ही अल्फाज में दीजिए और किताब में जो चैप्टर लिखा हुआ है उसके अंदर से रटे रटाए सवालात ना दीजिए, ना ही किताब की सतूर को कॉपी कीजिए। इससे बिल्कुल भी अच्छा इम्प्रेशन नहीं पड़ता है। जब आप बहुत अच्छा पढ़ ही चुके हैं और समझ ही चुके हैं तो जवाबात भी अपने अल्फाज में लिखना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। जैसा कि यहाँ पर एक अगला सवाल है कि जो औलाद अपने माँ बाप का कहना नहीं मानती उसका क्या अंजाम होता है? अब ये तो बहुत ही आसान सी बात है और इसके ऊपर आप बहुत सारा मवाद तहरीर कर सकते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा से ज़्यादा 5 या 6 लाइनों का जवाब इसका तहरीर करना है। बस ये कोशिश कीजिए कि किताब में से देखकर उन्हीं अल्फाज को कॉपी ना कीजिए।
اگر آپ اس سوال کا جواب ہمیں کامنٹ سیکشن میں لکھ کر دکھائیں گے تو ہمیں بہت خوشی ہوگی۔ سوال نمبر 2 میں آپ کو درست جواب پر نشان لگانا ہے۔ رشتہ ایک خدائی پیوند ہے۔ بچے کی پرورش ممکن نہیں اگر محبت نہ ہو۔ ماں باپ کو دنیا کی ہر بات میں نزدیکی اور دوری کے رشتے ہیں۔ رشتوں کی رعایت اور پابندی کو قانون ادب کہتے ہیں۔ بزرگوں کی خدمت سے حاصل ہوتی ہے خدا کی خوشنودی۔ درست الفاظ لکھ کر خالی جگہ پر کیجیے۔ یہ ہے سوال نمبر 3۔ امید ہے کہ یہ آپ خود ہی کر سکتے ہیں۔ ایک اور دلچسپ بات آپ کو بتائیں کہ آپ کی کتاب میں یہ جو درست جوابات کے اوپر نشان لگانا ہے اور ملٹیپل چوائس کوسچنز ہیں، جب ہم پڑھتے تھے اور آپ کی طرح میٹرک کلاس میں تھے تو اس طرح کے بچوں والے چھوٹے چھوٹے سے سوالات نہیں ہوا کرتے تھے، بلکہ بہت ڈیٹیل آنسر ہمیں لکھنا ہوتا تھا، اور یہ خالی جگہیں اور صحیح غلط اس طرح کی کوئی چیز ہمارے اردو لٹریچر کے پیپر میں نہیں ہوا کرتی تھی۔ تو آپ لوگوں کے لیے تو یہ بہت آسانی ہے کہ آپ کو بہت ہی بچوں والا پیپر ملتا ہے۔ آپ میں سے بہت سے اسٹوڈنٹس یہ کہیں گے کہ نہیں مس، یہ بچوں والا پیپر نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کل آپ لوگ اردو کے اوپر بالکل توجہ نہیں دیتے اور شروع ہی کی کلاسز سے آپ کی اردو تھوڑی تھوڑی کمزور ہوتی ہے۔ اس بات کا اندازہ ہمیں اچھی طرح سے ہے کیونکہ ہم نے بہت سارے بچوں کو پڑھایا ہوا ہے۔ لیکن ایسا بھی ہے کہ جو بچے ہم سے اردو پڑھتے ہیں ان کی اردو بہت ہی ماشاءاللہ بہترین ہوتی ہے۔ تو آپ محنت سے جی نہ چرائیے اور اپنے کام کو خود سے کرنے کی کوشش تو کیجیے، تو آپ کی اردو بھی انشاءاللہ بہت اچھی ہو جائے گی۔ باتیں بہت ساری ہو گئیں، اب یہاں پر گرامر سے متعلق کچھ بات لکھی ہوئی ہے، اس کو پڑھ کر سمجھتے ہیں۔ جملے کے اصل عنصر 2 ہیں، مبتدا اور خبر۔ مبتدا وہ شخص یا شے ہے جس کا ذکر کیا جاتا ہے۔ خبر جو کچھ اس شخص یا شے کی نسبت سے ذکر کیا جائے۔ آپ انگلش میں سبجیکٹ اور پریڈیکیٹ پڑھتے ہیں نا، تو یہ وہی مبتدا اور خبر ہے۔ مثلاً احمد آیا، وہ گیا۔ اس میں احمد آیا جو جملہ ہے اس کے اندر احمد مبتدا ہے کیونکہ احمد کا ذکر کیا گیا ہے، اور احمد کی نسبت سے کس بات کا ذکر کیا گیا؟ احمد کے تعلق سے احمد کے آنے کا ذکر کیا گیا۔ یہاں پر کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آیا اور گیا ویسے تو فعل ہے، پر اگر جملے کی ساخت کے حساب سے اس کو بیان کیا جائے تو یہ خبر ہے۔ وہ گیا، وہ گیا۔ اب یہاں پر وہ جو ہے وہ مبتدا ہے۔ ویسے تو وہ جو ہے وہ اس میں ضمیر ہے، جو کسی شخص کا نام تو نہیں ہے مگر کسی شخص کو پکارنے کے لیے اس کے نام کی جگہ پکارا جاتا ہے، تو یہ اس میں ضمیر ہے۔ لیکن یہاں پر جملے کی ساخت کے حساب سے اس کو بیان کیا جا رہا ہے تو یہ مبتدا ہے، اور گیا جو ہے یہ خبر ہے۔ تو امید ہے ہم اس کو اچھی طرح سے سمجھا پائے ہیں۔ اگر آپ کو مزید کوئی کنفیوژن رہ گئی ہے تو آپ اس کو کامنٹ سیکشن میں لکھ کر پوچھ لیجئے۔ اس کے بعد سوال دیا گیا ہے، درج ذیل جملوں میں مبتدا اور خبر کی نشاندہی کیجیے۔ اکرم گیا۔ اب اکرم مبتدا ہے اور گیا کیا ہے؟ خبر۔ شاباش۔ بچہ کودا۔ بچہ مبتدا ہے اور کودا خبر ہے۔ بانو آئی۔ بانو مبتدا، آئی خبر۔ زین رویا۔ زین مبتدا، رویا خبر۔ ابو آئے۔ ابو مبتدا، آئے خبر۔ اب کچھ بات کر لیتے ہیں اقتباسات کے بارے میں۔ اقتباس سے مراد ہے، جیسا کہ آپ پہلے چیپٹرز میں بھی پڑھ چکے ہیں، اقتباس سے مراد ہے بالفرض آپ کے پیپر میں آتا ہے یہ جملہ یہاں سے لے کر یہاں تک آتا ہے اور آپ سے کہا جائے گا کہ آپ اس کی تشریح کیجئے۔ تمہارا ہر ایک بھائی قوت بازو ہے لیکن مثل مشہور ہے کہ بڑا بھائی باپ کے برابر ہے۔ تو ہم نے یہ جو چیپٹر آپ کو پچھلی کلاسز میں رشتہ ناتا کی کلاسز میں پورا سمجھایا ہے، اس کے لیکچرز کو آپ غور سے سنیے۔ تمام ہی جملوں کی تشریح ہم نے وہاں پر بہت وضاحت سے کی ہے، تو اس سبق کی تمام اقتباسات کی تشریح لکھنے میں وہ لیکچرز آپ کو بہت زیادہ معاون اور مددگار ثابت ہوں گے۔ آپ نے بس کرنا یہ ہے کہ آپ نے پہلے مصنف کا حوالہ لکھنا ہے، بہت مختصر تھا، تقریباً 1 یا 1.5 لائن کا، اور اس کے بعد آپ نے
اس اقتباس کی یا کوئی بھی اقتباس آپ کو دیا گیا ہو اس کی تشریح لکھنی ہے، اور اقتباس کی تشریح لکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے لیکچر کو بہت دھیان سے سنا ہو۔ تو یہاں پر ان تمام اس پورے چیپٹر کے تمام اقتباسات کی تشریح کو دوبارہ سے کروانا وقت کا ضیاع ہے۔ آپ ان لیکچرز کو ضرور سنیے، وہ آپ کے بہت کام آئیں گے، اور اسی طرح تمام چیپٹرز ہم نے جتنے بھی کروائے ہیں ان کے لیکچرز کو دھیان سے سنیے تاکہ آپ اپنے پیپر میں اقتباسات کی تشریح بہت اچھے الفاظ میں کر سکیں۔ امید ہے کہ یہ لیکچر آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوگا۔ اپنے دوستوں اور ہم جماعتوں کے ساتھ کوارنٹائن اسکول کے لنک کو شیئر کیجیے، کوارنٹائن اسکول کی ویڈیوز کو شیئر کیجیے۔ اور اپنے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے تاکہ آپ کو آنے والے تمام لیکچرز کا نوٹیفیکیشن فوراً مل جائے۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے چیپٹر میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔